اجازت ہے ڈیوٹی کا آغاز کریں. مسلسل یہاں پہ ڈیوٹی کے لیے حاضر ہوتا ہوں, ہر دفعہ کوئی نہ کوئی چیز پڑھی ہے میں نے فضائل کے حوالے سے. اس دفعہ سرکار امام زمانہ پڑھنے لگا ہوں. ایک استغاثہ ہے, ایک حسرت ہے ماتمی کی بھی, وہ پڑھنے لگا ہوں. سرکار حسین کا حسین کرتا کام لین, وہ جب بھی آئے امام مہدی. حسین کرتا کام لین, وہ جب بھی آئے امام مہدی. حسین کرتا کام لین, وہ جب بھی آئے امام مہدی. حسین کا کام لین, وہ جب بھی آئے امام مہدی. حسین کا کام لین, وہ جب بھی آئے امام مہدی. حسین کا کام لین, وہ جب بھی آئے امام مہدی. حسین کا حسین کا کام لین, وہ جب بھی آئے امام مہدی. حسین کا کام لین, وہ جب بھی آئے امام مہدی. سلامت ہے, بہت اچھی حسرت ہے, ہر مومن کے دل کی حسرت پڑھنے لگا ہوں. پریشان نہیں ہونا ہے, بس حسین کا کام لین, وہ جب بھی آئے امام مہدی. حسین کا کام لین, وہ جب بھی آئے امام مہدی. جب آئے امام مہدی, وفا کے پرور, وفا کے پرور دیوار غازی کو ساتھ لائے امام مہدی. حسین کا کام لین, وہ جب آئے امام مہدی. سلامت ہے امام مہدی. حسین کا کام لین, وہ جب بھی آئے امام مہدی. وفا کے پرور, وفا کے پرور دیوار غازی کو ساتھ لائے امام مہدی. حسین کا بھی آئے امام مہدی. حسین کا کیا ہی کہنے. شیر بہت اچھا شیر, سرکار وفا کا جو منکر ہے نا ان کے لیے شیر, جو علم کا منکر ہے. جب امام مہدی شیر بات بھی جیتے جی علم کے, ہر ایک دشمن کو مرتا دیکھ. جیتے جی علم کے, ہر ایک دشمن کو مرتا دیکھ. حرم پہ غازی, حرم پہ غازی کا جلدی
کر عالم سجائے حسین کا جتیا امام مہدی حسین کا جتیا امام مہدی حسین کا رسول زادی کے ملک لو تم بتاؤ اس وقت کیا کرو گے رسول زادی کے ملک لو تم بتاؤ اس وقت کیا کرو گے فدر کے چوروں بتاؤ اس وقت کیا کرو گے فدر کے چوروں فدر کے چوروں کے نام لا کر اگر بتائے امام مہدی حسین کا کام لے تو جب آئے امام مہدی حسین کا اچھا جی یہ سب کا دل ہے جو ابھی شعر پڑھنے لگاؤں سرکار یہ سب مومن کا دل ہے اب پتا نہیں منافق کا ہے یا نہیں ہے لیکن میرا تو ٹھیک ہے سرکار آپ سب کا بھی ہے شعر لکھے گا جلی کے آگر میں آ کے مولا ہمارا دل ہے ہمارا دل ہے نماز میں خود علی پڑھا بھائی ہمیں تو روک لیتے ہو سرکار کو کون روکے گا جب آئے امام میں حجاب غیبت اٹھا کے مولا جلی کے آگن میں آ کے مولا حجاب غیبت اٹھا کے مولا جلی کے آگن میں آ کے مولا ہمارا دل ہے ہمارا دل ہے نماز میں خود علی پڑھائے امام مہدی حسین کا وہ جب آئے امام مہدی حسین کا امام مہدی حاضر سے وہ
وہ پر سادار بھی ہے، حسین کے سوگوار بھی ہے، حرم میں ہلکا تم ہمیں کرائے چلی کے آگل میں آ کے مولا ہمارا دل ہے، ہمارا دل ہے نماز میں خود علی پڑھا ہے، امام میں حسین کا نام لے وہ جب آئے امام مہدی حسین کا جسد کے ٹکڑے کیے تھے جس نے سنا کے ٹکڑے کرے اس کے جسد کے ٹکڑے بطول کا در بطول کا در جلایا جس نے اسے جلایا رسول آئے علی کو لے کر غدیر کا جائے غدیر کا جشن سین کا بامیلو منائے حسین کا وہ جب آئے امام مہدی حسین کا جب آئے امام مہدی حسین کا انتقام لے جب آئے بھائی میں نے اپنے عقیدے کا فضائل پڑھ لیا، اب میں ایک پہچان کرنا چاہتا ہوں مقصر کی، ٹھیک ہے نا؟ تو مقصر کا عقیدہ کیا ہے؟ اجازت پڑھوں گا نہیں تو بھائی میں تو ویسے بھی پڑھتا ہوں، پکی بات ہے میں مقصر کو بے نقاب کرنے لگا ہوں اس کلام میں، ٹھیک ہے؟ مقصروں کا نہیں ٹھکانا زمین نہیں آسمان نہیں زمین نہیں آسمان نہیں مقصروں کا نہیں ٹھکانا زمین نہیں آسمان نہیں مقصروں کا نہیں ٹھکانا زمین نہیں آسمان نہیں مقصروں کا ٹھکانا وہ بھی تو ہماری تعریف کرتے ہیں تو ہم ہی کر لیں آسمان نہیں ہے مقصروں کا نہیں ٹھکانا زمین نہیں آسمان نہیں سپرو ٹھکانا
کتاب غیرت میں جا کے دیکھو، کتاب غیرت میں جا کے دیکھو، کہیں بھی کا نشان۔ کتاب غیرت میں جا کے دیکھو، کتاب غیرت میں جا کے دیکھو، کہیں بھی کا نشان نہیں ہے، نہیں ٹھکانا زمین نہیں آسمان نہیں ہے۔ مزاج ہے تو پڑھ لوں، سائڈ تو کافی ہو گئے ہیں، لیکن آسمان نہیں ہے، سروں کا نہیں ٹھکانا، زمین نہیں آسمان نہیں ہے۔ یہ جا کے کعبے میں سر جھکائے، اٹھا کے کعبے کو گھر میں لائے، یہ جا کے کعبے میں سر جھکائے، اٹھا کے کعبے کو گھر میں لائے، نماز کیسے قبول ہوگی، نماز ختم کر دیں بھائی، ابھی دو اور مصرے بھائی ہیں۔ لکھا ہوا ہے کہ اس کی باقی زمانہ
ہمارے امام کتنے؟ 12 ہیں. پکی بات ہے نا؟ بس یہی پوچھنا تھا. ماتمی دستہ غلامان عباس کے تمام ماتمیوں سے گزارش ہے کہ وہ ماتم داری میں تشریف لے کے آئیں. کرشنا پارٹی سندھ گوار تصور عباس نواخانی کر رہے ہیں. ان کے فوراً بعد معروف ماتمی دستہ ناشر کربلا سفیر ادا ماتمی دستہ ام المصائب لیا سلار بھائی جا حسین بھائی صابر حسین. Yeah.
حسین یا حسین یا حسین اجیا سرواری زخمی دی مظلوم دے نالے لا ٹر گئے اجیا سرواری زخمی دی مظلوم دے نالے لا ٹر گئے اجیا سرواری زخمی دی مظلوم دے نالے لا ٹر گئے اجیا سرواری زخمی دی مظلوم دے نالے رکھ سر بابے داسینے تے رکھ سر بابے داسینے تے بابے دے کر سلاح ٹر گئی اجیا کرواری زخمی دی مظلوم دے نال لے لا ٹر گئی اجیا کرواری سر بابے داسی سر بابے داسی بابے دیکھ سلا تر گئے اجیا کرواری زخمی دی مظلوم دے نال تر گئے اجیا کرواری زخمی دی مظلوم دے نال تر گئے اجیا کرواری مار دی جاوی نہیں لبدی رنگ وچ زخمی چہرے کو رنگ وچ زخمی چہرے کو زخم دے سر بابے داسی رکھ سر بابے داسی بابے دیکھ سلا تر اجیا کرواری زخمی دی مظلوم دے نال لے لا اجیا کرواری زخمی دی مظلوم دے نال لے لا تر گئی اجیا کرواری آپاس کو کوئی اطلاع دے وے جے مشک پوائی ہائی تے کو آپاس کو کوئی اطلاع دے وے جے مشک پوائی ہائی تے کو میرے چولے دے کفن ہوتے میرے چولے دے کفن ہوتے رسیا دی چادر پا کر گئی اجیا کرواری لے لا ٹر گئی اجیا کرواری سر بابے داسی بابے دیکھ سلا ٹر گئی
ساجاد دے اکھیاں دے وانگو ای گلاس تورت پئی وہندی اے ساجاد دے اکھیاں دے وانگو ای گلاس تورت پئی وہندی اے ایویں لگدا اے جویں جل سر با ایویں لگدا اے جویں جل سر با بھل پاک حسین دی ماں ٹر گئی اتے آکھ دی ماں سجاد دے اکھیاں دے وانگو ای گلاس تورت پئی وہندی اے سجاد دے اکھیاں دے وانگو ای گلاس تورت پئی وہندی اے ایویں لگدا اے جویں جل سر با ایویں لگدا اے جویں جل سر با بھل پاک حسین دی ماں ٹر گئی اتے آکھ دی ماں زخمی دی مظلوم دے نال لیلا ٹر گئی اتے آکھ دی ماں تک سر بابے دا سینے تک سر بابے دا سینے بابے دے فیصلہ ہاتھ کرسی اج آگے تک میں دے حضور دل دے اللہ تر گئی اج آگے واری تک میں دے مظلوم دے نال لے لے سپرو اج آگے واری تک میں دے بس کن دا جہرا زخمی نہیں تیرا دیا تلیا پھٹ گیا بس کن دے چہرا زخمی نہیں تیرا دیا تلیا پھٹ گیا رنگ گوڑیا نال بجے دے رے رنگ گوڑیا نال بجے دے رے بابے کو درد سنا ٹر گئی اج آخری وار زخمی دے مظلوم دے نال لے لا ٹر گئی اج آخری وار بس کن دے چہرا زخمی نہیں تیرا دیا تلیا پھٹ گیا بس کن دے چہرا زخمی نہیں تیرا دیا تلیا پھٹ گیا ایک گوڑیا نال بجے دے رے ایک گوڑیا نال بجے دے رے بابے کو درد سنا ٹر گئی اج آخری واری رکھ سر بابے دا سینے تے رکھ سر بابے دا سینے تے بابے دے فیصلا ٹر گئی اج آخری مظلوم دے نال جلدا بابے دا چاہویا تا دور شمر وساویا جلدا بابے شبیر دیا میری دا ورسا شبیر دیا میری دا کڈتے تحریر کرا ٹر گئی اج آخری واری تک میں دے مظلوم دے نال لیلا ٹر گئی اج آخری لکھ سر بابے دا سینے تے لکھ سر بابے
जय फौज दत्तर जरनेल बने थीवें दिया खत्म लड़ाया हाय बोले गया ये जिंदिया सूते वो टुरिया वतन तू जहराना हाय बोले गया
آئے جند آسو تے وہ ٹوریاں وطن تو زہرا جائیاں کار دید فرات تو سربار تے عباس دیاں بھر جائیاں جنگ مک گئے ہوت کیوں لٹی آئے وہ جاگ مک گئی ہوت کیوں لٹی آئے وہ سکو خیمے آن سپا مرہم سجاد دے زخمان دے بیمار کو کر تنہانی ہو تیڈا بچ زندان دے رول مرنے موت سجاد کو بھول سگدا شمار تو لے ہائے وہ دفن کرا میں کو لب دے کبار دے جا آیا اکبر دی جاگیر دے وچ ٹھیک ہے سجاد رہائے
उठी देख मैं जिंदी गिन आया तेरी पालन वाली आया कबर दी जागीर दे विच ठीके सजाद रहाए उठी देख मैं जिंदी हाय वो गिन आया तेरी पालन वाली मां तेरी मां उजड़ी को खा गई है बाजार दिन जस फदाए हाय आप लहा हुए महामल तो थी गया है कमजोर भरा आगे के बाबा मैं अपनी गद जाके सजाद बचाया आगे के बाबा आगे के बाबा हाय पुत्रा दी जोड़ी देके पुत्रा दी जोड़ी देके मैं वीर बचाया आदेख बाबा आदेख बाबा आदेख बाबा सारे सजदों का के बिरिया सजदा जेरे खंजर हुसैन का सजदा जेरे खंजर हुसैन का सजदा हाय सारे सजदों का के बिरिया सजदा जेरे खंजर हुसैन का सजदा हो रही थी नमाज जो काए ओ
سجدوں کا کے بریا سجدہ سجدے میں پوچھتی ہے نماز تو نے شبیر کو کیا سجدہ تیرے خنجر حسین کا سجدہ تیرے خنجر حسین کا سجدہ ہائے سارے سجدوں کا کے پھریا سجدہ تیرے خنجر حسین کا سجدہ ایسا سجدہ بہن نہ دیکھے کوئی مانگتا ہے یہی دعا سجدہ تیرے خنجر حسین کا سجدہ تیرے خنجر حسین کا سجدہ اے سارے سجدوں کا کبریا سجدہ جو تیرا سجدہ تیرے خنجر حسین کا سجدہ تیرے خنجر حسین کا سجدہ ہائے سارے سجدوں کا کبریا سجدہ تیرے خنجر حسین کا سجدہ ماشاءاللہ